بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انوار رمضان کی خصوصی افطار ٹرانسمیشن میں برادران اسلام کے 21 نیوز کے پلیٹ فارم سے آپ کی میزبان ندا سیفی آپ سب کو جہاں کہیں بھی آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں خوش آمدید کہتی ہوں. رب تعالیٰ کا شکر ہے, اس کا احسان ہے, کرم ہے پروردگار کا کہ آج ہم 14ویں روزے کے اندر داخل ہو چکے ہیں, اور جہاں داخل ہوئے ہیں وہیں 14ویں روزے کی افطار کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور ساتھ ہی جی دوسرا عشرہ ہے, مغفرت کا عشرہ. جتنا چاہے رب تعالیٰ سے گڑ گڑا کر اپنے لیے مغفرت کی دعائیں کر لیں. یہ گھڑیاں پھر کتنے عرصے بعد ہمیں میسر ہوں ہمیں نہیں معلوم. 11 مہینے کے انتظار کے بعد یہ مہینہ مبارک, مہینہ ماہ صیام ہمیں ملتا ہے. تو جتنا زیادہ ہم اسے اپنے لیے, اپنے رب کے لیے استعمال کریں وہ کم ہوگا. کیونکہ میں ہمیشہ کہتی ہوں عبادتوں کا تعلق آپ کی اپنی عبادت کا تعلق آپ کے اور آپ کے رب سے کا معاملہ ہوتا ہے, اور وہ کسی کے لیے نہیں ہوتا. امید کرتی ہوں کہ آپ کے تمام روزے اب تک جو ہیں وہ بخیر و عافیت گزر رہے ہوں گے. معلوم ہے مجھے کہ گرمی بھی بہت ہے اور گرمیوں کے روزے ہیں, تو اس میں تو اور ہی کیا اجر و ثواب ملے گا رب تعالیٰ کی طرف سے ہم سب کو کہ ہم اس کے لیے اپنے رب تعالیٰ کے احکامات کو مانتے ہوئے ماہ صیام کا یہ مبارک مہینہ گزار رہے ہیں. اس ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز خداوند تعالیٰ کے ذکر سے, رب تعالیٰ کے کلام سے ہوتا ہے, جس کے لیے میں چلوں گی تلاوت قرآن پاک کے لیے قاری رمضان مہروی کی طرف. السلام علیکم قاری صاحب, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ 14 روزے ہو چکے ہیں, پتہ ہی نہیں چلے ہیں قاری صاحب. اچھا قاری صاحب, آج کون سی سورت ہے جن کی آیتیں ہم سماعت کریں گے؟ آج سورۃ الاحزاب کی تھی. چلیے جی شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له, سنة الله في الذين خلوا من وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه
كان الله بكل شيء عليما. صدق الله العلي العظيم. جزاك الله جزاك الله. بے شک رب تعالیٰ کا ذکر ہی برکت لے کر آتا ہے, دلوں میں سکون اور اطمینان بخشتا ہے, اس کے ذکر سے ہی ہمیں تقویت پہنچتی ہے. اور بہت ہی خوبصورت انداز میں قاری رمضان مہروی تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور ہم سماعت کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہیں ناظرین, اور آج جو ہم بات تو کریں گے, چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم ایک لمبے وقفے کی طرف بھی جاتے ہیں, مگر بفور گوئنگ ٹو ایٹ جی آج کے وارڈروب کی بھی بات کرتے ہیں. جی آج کا وارڈروب ہمیں اسپانسر کیا ہے جی لائباز کلوتھنگ نے. اس کے علاوہ جی آج کے شوز کی اگر بات کریں تو شوز ہمیں اسپانسر کیا ہیں واک ایز نے. تو دونوں ہمارے جو اسپانسرز ہیں ان کا بے حد شکریہ جی کہ آپ ہمارے ساتھ بندے ہوئے ہیں تقریباً اس ایک مہینے کے اندر پورے, یعنی کہ پہلے رمضان سے لے کے چاند رات تک. اس کے علاوہ جی بہت سارے اسپانسرز ٹرانسمیشن کا حصہ ہیں جن کے اوپر ہم بات کریں گے بریک کے آنے کے بعد, لیکن ابھی جا رہے ہیں شیف اسد کے پاس. وہ کیا بنا رہے ہیں, جھٹ پٹ کیا کھلائیں گے آپ کو, یہ تو خواتین کا چونکہ دیرینہ مسئلہ ہے تو وہ حل کرنے کے لیے ہم چلتے ہیں شیف اسد کی طرف. اس کے بعد واپس آ رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.